حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفر منه الجمود ولا يلقيه العطاء والجود إذ كل معد منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا وهو المنان بفوائد النعم وعوائد مزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين لا سيما مولانا ومولى الكونين أبي الحسن والحسين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهما السلام وأرواح العالمين لتراب مقدمهم فداء ولعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات ومنهم سابق بالخيرات ذلك هو الفضل الكبير ایک درود پڑھتے محمد و آل محمد زیارت وارثہ میں ہماری گفتگو شروع کے پانچ چھ بند میں چل رہی تھی السلام علیہ وارثہ آدم صفوت اللہ السلام علیہ وارثہ نوح نبی اللہ السلام علیہ وارثہ ابراہیم خلیل اللہ السلام علیہ وارثہ موسیٰ کلیم اللہ السلام علیہ وارثہ عیسیٰ روح اللہ السلام علیہ وارثہ محمد حبیب اللہ السلام علیہ وارثہ امیر المؤمنین ولی اللہ کہ سید الشہداء امام حسین علیہ السلام جو انبیاء کے وارث ہیں زیارت وارثہ میں بیان کیا جا رہا ہے زیارت وارثہ اس کے علاوہ بھی نقل ہوئی ہے لیکن جو مشہور زیارت وارثہ ہے وہ یہی زیارت وارثہ ہے علیہ السلام خود جابر ابن عبداللہ انصاری نے جب اربعین کے دن جو سب سے پہلے زائر حسینی تھے جو زیارت پڑی تھی وہ اسی انہی الفاظ کے ساتھ اگرچہ مختلف الفاظ تھے اس کے لیکن زیارت وارثہ یعنی اس میں بھی وارث انبیاء کہہ کر پکارا تھا یعنی اہل بیت اطہار علیہ السلام کا وارث انبیاء ہونا یہ کم از کم جابر ابن عبداللہ انصاری کے لیے بالکل واضح تھا اگرچہ آپ کی خدمت میں عرض کیا ساتویں امام کی جو روایت آپ کی خدمت میں نے بیان کی کہ راوی جو ساتویں امام کی خدمت میں آیا اور سوال کیا کہ کیا ختمی مرتبہ 1,23,999 انبیاء کے وارث ہیں علم میں تو وہ روایت آپ نے ملاحظہ فرمائی کہ امام نے ثابت کیا نہ فقط ختمی مرتبہ بلکہ تمام اہل بیت اطہار علیہ السلام اور جو حجت خدا ہیں یہ سب کے سب وارث انبیاء ہیں بلکہ وارث انبیاء کا مطلب یہ نہیں ہے خب یہ بھی ایک نقطہ ملاحظہ فرمائیں کہ کل بھی میں نے اس نقطے کی طرف اشارہ کیا تھا زیارت وارثہ کے ذریعے سے آج پھر اس نقطے کی طرف اشارہ کر دوں کہ ایسا نہیں ہے کہ فقط اور فقط 1,23,000 انبیاء کی جو میراث علم تھی فقط اور فقط ان میراث کے پانے والے ہیں نہیں اس کے علاوہ بھی جو انبیاء ما سبق جن چیزوں سے واقف نہیں تھے جن چیزوں کا علم نہیں تھا ختمی مرتبت اور آئمہ اطہار علیہ السلام وہ بھی ان علوم کے حامل تھے ان علوم کے جاننے والے تھے کہ جو
انبیاء ما سبق جس کو نہیں جانتے تھے. اور انشاءاللہ آج آپ کی خدمت میں پہلے بھی بیان کیا تھا, آج روایت آپ کی خدمت میں بیان کروں گا کہ جو کچھ اہل آسمان اور اہل زمین کے پاس ہے یہ سب کا سب آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیم کرتا ہے اور ان کی برکتوں سے ہیں. ایک درود پڑھ دیں محمد والے محمد پر. خب آپ کی خدمت میں عرض کیا, السلام علیک یا نوح, السلام علیک یا وارث نوح نبی اللہ, کہ اے نوح کے وارث یعنی سید الشہداء, جو اے نوح کے وارث سید الشہداء کہ جو اللہ کے نبی ہیں. اب یہ خدمت میں عرض کیا کہ ظاہراً ان اوصاف کو بیان کیا جا رہا ہے, ہر نبی کے جن اوصاف کو بیان کیا جا رہا ہے یہ اوصاف جو نبی کے ساتھ مخصوص بیان کی جا رہی ہے, حضرت آدم کی صفت صفت اللہ کی صفت آئی, حضرت نوح کی نبی اللہ کی صفت آئی, حضرت ابراہیم کی خلیل اللہ کی صفت آئی, حضرت موسیٰ کی کلیم اللہ کی صفت آئی, حضرت عیسیٰ کی روح اللہ کی صفت آئی. تو یہ بظاہر یہ بیان کرنا, یہ زیارت بیان کر رہی ہے کہ وہ خصوصیت جو اس نبی کی تھی اس خصوصیت میں سید الشہداء بھی شامل ہے, اس خصوصیت میں سید الشہداء بھی شامل ہیں. یہ بحسب ظاہر زیارت وارثہ سے استفادہ ہوتا ہے. اور جیسا کہ آپ کی خدمت نے کبھی بیان کیا کہ تمام کی تمام جب وارث ہے علم میں اور مقامات اور فضیلت میں سید الشہداء تمام انبیاء کے, تو اس زیارت وارثہ سے اس بات کا استفادہ ہوتا ہے کہ امام حسین سید الشہداء تمام انبیاء سے افضل قرار پاتے ہیں, تمام انبیاء سے افضل ہونا قرار پاتے ہیں. جیسا کہ میں نے کل بھی آپ کی خدمت میں روایت بیان کی تھی کہ من ارادہ ان ينظر الى آدم فی علم ہی, کہ جو حضرت آدم کو ان کے علم میں دیکھنا چاہتا ہے اور حضرت نوح اور حضرت ابراہیم اور حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ, تو فلینظر الى علی ابن ابی طالب, تو وہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی طرف نگاہ کرے. اگر علی ابن ابی طالب کی طرف اگر نگاہ کی تو گویا ایسا ہے جیسے آدم کے علم کی طرف نگاہ کی, ایسا ہے کہ نوح کی فہم کی طرف نگاہ کی, ایسا ہے کہ ابراہیم کی خلت کی طرف نگاہ کی, ایسا ہے کہ موسیٰ کی مناجات کی طرف نگاہ کی, ایسا ہے کہ عیسیٰ کی عبادت کی طرف نگاہ کی. یعنی یہ ساری کی ساری صفت بارز ترین یہ جو صفات ہے انبیاء کی, یہ ساری کی ساری امیر المومنین میں جمع ہو جاتی ہے. لہٰذا امیر المومنین کا تمام انبیاء کے اوپر فضیلت با فضیلت ہونا ثابت ہو جاتا ہے. اب حضرت نوح کو بیان کیا گیا, السلام علیکہ یا وارث نوح نبی اللہ. تو قطعاً امیر المومنین اور اہل بیت 18 علیہ السلام انبیاء میں سے نہیں تھے, قطعاً انبیاء میں سے نہیں تھے. لیکن ایک بات آپ کی خدمت میں کل میں نے عرض کی کہ نبی کی دو قسمیں ہیں, ایک نبوت خاصہ کہلاتی ہے, ایک نبوت عامہ کہلاتی ہے. انبیاء جو 123,999 انبیاء 1,23,999 انبیاء کے پاس جو نبوت تھی یہ نبوت خاصہ تھی. نبوت خاصہ سے امامت کا مرتبہ بلند ہے, نبوت خاصہ سے امامت کا مرتبہ بلند ہے. بس لہٰذا توجہ کیجیے گا کہ ایک باریک اور مشکل نقطے کی طرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں, توجہ کیجیے گا. صحیح ہے کہ حضرت امیر المومنین اور آئمہ کے پاس عہدہ نبوت نہیں تھا, لیکن توجہ کیجیے گا, جن انبیاء کے پاس عہدہ نبوت تھا, در حقیقت عہدہ نبوت کب ملتا ہے, عہدہ نبوت ملتا ہے کہ جب 123,999 انبیاء فضیلت میں جس مقام پر تھے, خدا کے نزدیک مقرب بندے تھے, چنے ہوئے بندے تھے, برگزیدہ بندے تھے فضیلت میں, تو ان کو نبوت عطا کی. لہذا السلام علیک یا وارث نوح نبی اللہ, یعنی نبی تو نہیں ہے بلکہ نبی سے بڑھ کر ہے, کہ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں بیان کروں گا. نبی تو نہیں ہے لیکن وہ سارے کے سارے فضائل جو ایک نبی کے پاس ہونے چاہیے تھے وہ سید الشہداء کے پاس موجود ہیں. توجہ فرمائیں گے, کیونکہ نبوت کا عہدہ ملتا ہے فضائل کو مد نظر رکھ کر, وہ خود ورنہ خدا ہم کو نبوت دے دیتا.
خدا ہم کو نبوت دے دیتا، خدا ہم کو رسالت دے دیتا، نہیں، بندے کی قابلیت، بندے کی فضیلت، بندے کے مقام اور منزلت کو دیکھ کر یہ عہدہ دیا گیا۔ توجہ کیا آپ نے؟ بس در حقیقت السلام علیہ وارث نوح النبی اللہ، تو کوئی آ کر، ایک جملہ کہہ رہا ہوں اس کی وضاحت آگے جا کے کروں گا، کہ کوئی آ کر یہ نہ کہے کہ حضرت علی کے پاس نبوت نہیں تھی، حضرت علی کے پاس نبوت نہیں تھی۔ تو توجہ کیجیے گا، نبوت کا عہدہ امامت کے عہدے سے نچلا عہدہ ہے۔ انبیاء قابل احترام ہیں، انبیاء قابل تعظیم ہیں، انبیاء ان کا احترام واجب ہے، نبی معصوم ہوا کرتا ہے، خدا کا نمائندہ ہوا کرتا ہے، لیکن آئمہ کے لیے نبوت عامہ کو بیان کرنا یہ امامت کی توہین ہے، یہ امامت کی توہین ہے۔ یعنی آپ کسی دفتر میں، کسی آفس میں، کسی جو ہائی کلاس اسٹیٹس رکھتا ہو، اس کو اگر چھوٹے عہدے سے اگر آپ تعبیر کریں، اگر اس کو چھوٹا عہدہ دیں، تو اس کی توہین ہے۔ لہذا یہاں پر در حقیقت السلام علیہ وارث نوح النبی اللہ جب کہا، تو حضرت نوح کی نبوت کو بیان کیا، یعنی وہ فضائل جو حضرت نوح کے تھے، وہ فضائل سارے کے سارے سید الشہداء کے پاس موجود ہیں۔ اس سے زیادہ ہے، اس سے کم ہے، اس سے کم تو نہیں ہو سکتا ہے، اس سے زیادہ ہے، تو یہ ہم دوسری دلیلوں سے ثابت کریں گے۔ بس امید ہے کہ یہ نقطہ آپ لوگوں کی خدمت میں بیان کر سکا ہوں گا، کہ در حقیقت السلام علیہ وارث نوح نبی اللہ، یعنی اس انداز سے بیان کیا جا رہا ہے، کہ یہ جو تیسرا جملہ ہے اس کے ساتھ مزید اس بات کی وضاحت آ جائے گی، السلام علیہ وارث ابراہیم خلیل اللہ، السلام علیہ وارث ابراہیم خلیل اللہ، کہ سید الشہداء کے اوپر سلام ہو، کہ جو وارث ابراہیم ہے۔ جس حضرت ابراہیم کی خصوصیت کیا ہے؟ اہم ترین خصوصیت، بہت ساری خصوصیت کی حضرت ابراہیم کی، حضرت ابراہیم کی بہت ساری خصوصیت تھی، خدا کی عبادت کرنے والے تھے، موحد تھے، اور قربانی دینے والے تھے، بہت سارے مناقب اور فضائل تھے، لیکن جو بارز اور اہم ترین جو صفت تھی حضرت ابراہیم کی، وہ ان کی خلت ہونا تھا، ان کا خلیل اللہ ہونا تھا، ان کا خلیل الرحمن ہونا تھا، خدا کا خلیل ہونا تھا۔ لیکن توجہ کریں کہ حدیث بیان کرتی ہے، ایک درود پڑھ دیں محمد والے، کہ ان کی جو بارث ترین مزدار تھی ان کا خلیل ہونا تھا۔ خوب، جب خداوند متعال نے، جب خداوند متعال نے اس آیت کو نازل کیا، کون سی آیت؟ وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبَّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، کہ جب خدا، جب حضرت ابراہیم کا امتحان ہو گیا وغیرہ وغیرہ وغیرہ، تو پھر قرآن کی آیت نازل ہوئی، کیا نازل ہوئی؟ انی جاعلک للناس اماما۔ اس کی تفسیر میں امام ارشاد فرماتے ہیں، اس کی تفسیر میں امام ارشاد فرماتے ہیں، اگرچہ یاد رکھیے گا، خود یہ آیت ایک حد تک مدعا کو ثابت کر سکتی ہے۔ مدعا کیا ہے ہمارا؟ مدعا یہ ہے کہ مقام امامت مقام نبوت عامہ سے بلند ہے، مقام امامت مقام نبوت عامہ سے بلند تر ہے، نبوت عامہ، نہ کہ نبوت خاصہ، ختمی مرتبہ نبوت خاصہ کے حامل ہیں۔ اب یہ ایک تفصیلی گفتگو ہے کہ کیوں نبوت خاصہ اور نبوت عامہ کے درمیان کیا فرق ہے اور کس طریقے سے فضیلت ہے، کہ فی الحال اس موضوع کو نہیں چھیڑا جا سکتا ہے، لیکن یہ خود ایک قابل توجہ گفتگو ہے کہ کیوں نبوت خاصہ ختمی مرتبہ کی نبوت باقی 1,23,000 انبیاء کی نبوت سے افضل ہے، یہ ایک الگ بات ہے۔ بس اگر ہمارے پاس یہ حدیث نہ بھی ہوتی، تو اس آیت سے ہم مسلمانوں کو ثابت کر سکتے تھے کہ مقام امامت مقام نبوت سے بلند تر ہے، لیکن اب ظاہر وقت میں گنجائش نہیں ہے کہ میں اس آیت سے استدلال کروں، ہم معصوم کی حدیث کی طرف جاتے ہیں، چھٹے امام، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، متعدد روایات ہیں کافی شریف کی، اگر میں اشتباہ نہ کروں کافی شریف کی روایت ہے، کہ معصوم فرماتے ہیں کہ ان اللہ اتخذ ابراہیم نبیا قبل ان یتخذہ عبدا۔ عبودیت، عبودیت کیا ہے در حقیقت؟ بندگی۔ دیکھیں ہم تو ابھی مونٹیسری
और प्राइमरी में ही फेल हो चुके हैं, हम तो मोंटेसरी और प्राइमरी में ही फेल हो चुके हैं। अंबिया इन तमाम मराहिल को तय करते करते उस मकाम नबूवत और रिसालत और इमामत के मकाम पर पहुंचते हैं। ये मैं अंबिया की बात कर रहा हूँ, ये मैं अंबिया की बात कर रहा हूँ कि इसकी शायद आगे जाके वजाहत करूँ। हम तो पहले ही मरहले में जो हथियार डाल चुके हैं और वहीं पर हम फेल हो चुके हैं कि खुदावंद मुताल कहता है कि खुदा इन्नल्लाह तखज़ इब्राहीम इब्राहिम एक दुरूद पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। बार दीगर सलवार पढ़ते हैं। सीक्वेंस थोड़ी सी मशकूक हो गई मेरे लिए, मैं आपकी खिदमत में फिर भी कोशिश करता हूँ। बारे दीगर सलवात पढ़ने मोहम्मद वाले मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात। खूब हदीस क्या है, इख्तिसास की रिवायत है पांचवें इमाम से, छठे इमाम से नहीं, पांचवें इमाम से रिवायत है कि इन्नल्लाह तखज़ इब्राहीम अब्दन कबला अन यतखज़हु नबिया व तखज़ नबिया कबला अन यतखज़हु रसूला व तखज़ रसूल कबला अन यतखज़ खलीला व इन्नल्लाह तखज़ इब्राहीम खलीला कबला अन यतखज़हु इमामा। क्या फरमाते पांचवें इमाम, पांचवें इमाम फरमाते कि खुदावंद मुताल ने हज़रत इब्राहीम को नबूवत से पहले बंदगी के मकाम पर पाया। ये जो मसला बंदगी है इसको मैं कह रहा हूँ मोंटेसरी और प्राइमरी कि हम तो इसी बंदगी के ही रास्ते में फेल हो चुके हैं, इस बंदगी के राह में ही फेल हो चुके हैं। बंदगी खुदा की बंदगी, मुकम्मल तौर पर इंसान बंदे खुदा बन जाए। हम यहाँ पर आए, दुनिया में क्यों आए, हम दुनिया में आए हैं बंदा बनने के लिए आए हैं। ये जो कुरान की आयत है वमा खलकुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून कि जिन्नो इंस को खुदा ने मुताल ने खल्क किया है, किस चीज़ के लिए खल्क किया है? आमतौर पर तर्जुमा क्या करते हैं, इबादत के लिए खल्क किया है। नहीं, इबादत इबादत तो शैतान ने भी की, इबादत तो बड़े बड़े गुनहगारों ने की, इबादत नहीं है। वमा खलकुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून जिन और इंस को खल्क किया ताकि वो मकाम उबूदियत और बंदगी पर पहुंच जाए, मकाम बंदगी पर पहुंच जाए। ये दर हकीकत इंसान की खिलकत का मकसद है, यानी हम अपने अंदर से शैतानियत को ख़त्म करें, फिरौनियत को ख़त्म करें, शद्दादियत को ख़त्म करें। हम अपने अंदर जो अना रखते हैं, हम अपने अंदर जो मैं रखते हैं, इसको ख़त्म करना ये कमाल है। इसके लिए खुदावंद मुताल ने खल किया। लिहाजा खुदावंद मुताल अपने इल्म साबिक से जानता था, अपने इल्म साबिक से जानता था कि ये अंबिया और आयमा बिलखसूस आयमा अथार अलैहिस्सलाम बंदगी के किस कमाल और किस मेराज पर होंगे, लिहाजा खुदावंद मुताल ने इनका इंतखाब किया और हमारा और आपका इंतखाब नहीं किया। इमाम फरमाते हैं कि खुदावंद मुताल ने हजरत इब्राहिम को नबी बनाने से पहले इन्नल्लाह तखज़ इब्राहीम अब्दन कबला अन यतखज़हु नबिया कि खुदावंद मुताल हजरत इब्राहिम को नबी बनाने से पहले बंदगी के मकाम तक पहुंचाता है, बंदगी के मकाम तक हजरत इब्राहिम पहुंचते हैं। व तखज़ा नबीन कबल यतखज़हु रसूला, खूब ये भी एक बहस है और बात वाज़े है कि मकाम नबूवत और मकाम रिसालत में फ़र्क है, मकाम नबूवत और मकाम रिसालत में फ़र्क है। 1,24,000 अंबिया, अंबिया सारे के सारे अंबिया है। रिसालत का मकाम नबूवत के मकाम से बालातर है, रिसालत का मकाम नबूवत के मकाम से बुलंदतर है। लिहाजा खुदावंद मुताल कहता है कि हमने इब्राहिम को
نبوت حاصل نبوت کے مرتبے تک پہنچانے سے پہلے ہم نے ان کو بندگی کے مقام تک پہنچایا، بندگی کے مقام کے بعد ہم نے نبوت کے مقام تک پہنچایا، اور نبوت کے مقام پر پہنچانے کے بعد رسالت کے مقام پر پہنچایا، اور قبل اس کے کہ ان کو خلت کے مقام پر پہنچائیں، یہ خلیل نے توجہ کریں، حضرت نوح کو کیا کہہ کر پکارا تھا؟ السلام علیکم یا وارثا نوح النبی اللہ. حضرت ابراہیم نبوت سے بالاتر ہے، حضرت ابراہیم رسالت سے بالاتر ہے، خلت کے مقام پر پہنچے ہوئے ہیں، خلت کے مقام پر. کہ امام فرماتے ہیں کہ خداوند متعال نے، خداوند متعال نے جناب ابراہیم کو مقام رسالت کے بعد مقام خلت عطا کیا. اور امام ارشاد فرماتے ہیں، توجہ کیجیے گا، امام ارشاد فرماتے ہیں کہ خداوند متعال نے حضرت ابراہیم کو مقام امامت سے پہلے خلت کے لیے انتخاب کیا، اور جب مقام خلت تک پہنچے تو پھر خداوند متعال نے کہا انی جاعلک للناس اماما، اے ابراہیم آج میں تمہیں لوگوں کے لیے امام قرار دے رہا ہوں. بس کیا نتیجہ نکلا؟ نتیجہ یہ نکلا کہ مقام امامت مقام رسالت کے مقام نبوت کے بعد ہے، مقام امامت مقام رسالت سے بالاتر ہے، مقام امامت مقام خلت سے بالاتر ہے. کہ قرآن کیا کہتے ہیں انی جاعلک للناس اماما، کہ ہم نے تم کو لوگوں کے لیے امام بنایا. ممکن ہے کوئی آ کر اعتراض کرے، کوئی کم عقل انسان، کوئی متعصب انسان، کوئی ناصبی انسان، ممکن ہے آ کر کوئی اعتراض کرے. کیا اعتراض کرے؟ کہ بھائی حضرت ابراہیم کے پاس تو دو خصوصیت تھی، حضرت ابراہیم کے پاس تو، یا ممکن ہے کوئی ہمارا بچہ اور جوان سوال کرے، سمجھنے کے لیے سوال کرے. یہ ساری صفات تو میں نے غیروں کی بیان کی، لیکن ممکن ہے کسی ہمارے بچے اور جوان کے ذہن میں سوال آئے، ویلڈ سوال ہے یہ. کیا سوال؟ کہ ممکن ہے کوئی آ کر کہیں بھائی حضرت ابراہیم کے پاس تو دو بیچ تھے، حضرت ابراہیم کے پاس تو دو عہدے تھے، ایک نبوت کا بھی عہدہ تھا اور ایک امامت کا عہدہ تھا، اور امیر المومنین اور آل علی کے پاس فقط امامت کا عہدہ تھا. تو میرے بچے اور میرے عزیز توجہ کریں، ایک انسان، ایک ہستی، ایک نبی، جو درجے بے درجہ وہ اس کا امتحان ہو رہا ہے اور وہ اس مقام پر پہنچ رہا ہے، اور ایک ہستی وہ ہے کہ جس کی خلقت ہی امامت کے ساتھ ہو رہی ہو. میں نے آپ کے خدمت میں ایک جملہ کہا تھا کہ نبوت خاصہ نہیں، نبوت عامہ آئمہ کے لیے فرض کرنا یہ ان کی توہین ہے، یہ ان کی توہین ہے. اس لیے کہ امامت مرتبہ بالاتر ہے، مرتبہ بلند ہے. لہذا اس روایت سے واضح طور پر، اگر کوش کاش کوئی ان روایتوں کو پڑھ لے، کافی کی روایت ہے، اختصاص کی روایت ہے، کہ واضح طور پر یہ حدیث. اور توجہ کیجیے گا، ایک اور بات آپ کی خدمت میں کر دوں کہ ممکن ہے کوئی آ کر کہے بھائی یہ تو حضرت ابراہیم کی نبوت کی بات ہے، باقی انبیاء تو میرے بچوں جوان یاد رکھیے گا 123,999 انبیاء، 123,999 انبیاء، ان سب انبیاء میں دیکھیے 124,000 انبیاء میں سب سے بلند ترین نبی کون ہے؟ ختمی مرتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ سب سے افضل ہے کیونکہ نبوت خاصہ کے حامل ہیں، نبوت خاصہ رکھنے والے ہیں، لہذا سب سے افضل ہے. لیکن 123,999 انبیاء میں سب سے افضل ترین نبی کون ہے؟ سب سے افضل ترین نبی حضرت ابراہیم ہیں. حضرت ابراہیم 123,999 انبیاء میں سب سے افضل ترین نبی حضرت ابراہیم علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام سب سے زیادہ افضل ہے. بس ثابت ہوتا ہے کہ جب خلت، جب خلیلیت یہ مقام امامت سے پائن تر ہے، یعنی جب خلیل بنتا ہے اس کے بعد مقام امامت آتا ہے، تو جب حضرت ابراہیم کے، حضرت ابراہیم سے امامت کا مرتبہ بلند ہو جاتا ہے، تو ثابت ہو جاتا ہے کہ جو حضرت ابراہیم سے مادون ہیں، جو حضرت ابراہیم سے کمتر ہیں باقی انبیاء، خود بخود ان پر فضیلت اہل بیت اطہار اور آئمہ اطہار کی ثابت ہو جاتی ہے. خوب، بس
یہ بات یہاں تک واضح ہو گئی. السلام علیکم وارث آدم صفت اللہ, السلام علیکم وارث نوح نبی اللہ, السلام علیکم وارث ابراہیم خلیل اللہ, السلام علیکم وارث موسیٰ کلیم اللہ. کل آپ کی خدمت میں ایک روایت بیان کی, اس روایت بیان کرنے سے پہلے, روایت تو بیان کل کی, اشارہ کرنے سے پہلے ایک نقطہ آپ کی خدمت میں عرض کر دوں. دیکھیں مقام اور مرتبہ کے لحاظ سے خاتم الانبیاء سب سے افضل ہے, کل بھی بیان کیا تھا. دوسرے درجے پہ امیر المومنین ہیں, اس کے بعد آئمہ اطہار علیہ السلام آئے, ان کے درمیان فضیلت پنجتن پاک کی جو فضیلت ہے باقی آئمہ پر ہے, باقی آئمہ کی آپس میں ہے یا نہیں ہے یہ بہرحال روایتوں کو چھوڑ دیجیے, ابھی فی الحال اس موضوع کو چھوڑ دیجیے. لیکن ایک بات یاد رکھیے گا کہ علم میں, فضائل میں اور عصمت میں یہ 14 کے 14 معصومین برابر ہیں, 14 کے 14 معصومین علم کے اعتبار سے برابر ہیں. ایک جو علم ہے, اب علم کیا ہے وہ تو خدا بہتر جانتا ہے, لیکن جو علم ہے, جو آپ کی خدمت میں نے روایت پڑھی تھی, ساتویں امام کی روایت پڑھی تھی, اس سے بھی یہ ثابت ہوتا ہے کہ علم میں سب کے سب برابر ہیں, عصمت میں سب کے سب برابر ہیں. خوب اب السلام علیکم وارث ابراہیم خلیل اللہ, ایک درود پڑھتے محمد والے محمد پر. السلام علیکم وارث موسیٰ کلیم اللہ, کہ سلام ہو اس حسین ابن علی پر سلام اللہ علیہ, کہ جو وارث موسیٰ ہے سلام اللہ علیہ. خدا کی, حضرت موسیٰ کی خصوصی صفت کلیم اللہ ہے, کلیم اللہ ہے. آپ نے کل روایت ملاحظہ کی, کیا تھی؟ من ارادا ان ينظر الى موسیٰ فی مناجاتہ, کہ جو شخص حضرت موسیٰ کو دیکھنا چاہتا ہے کون سی صفت میں, جو خدا سے وہ مناجات اور کلام کیا کرتے تھے, تو فلینظر, تو وہ کس کی طرف دیکھے؟ علی ابن ابی طالب کی طرف نگاہ کریں. تو یہ صفت مناجات کی اور کلام کی صفت, یہ خوب امیر المومنین اور باقی 12 اماموں, باقی 11 اماموں کے لیے بھی ثابت ہوتی ہے. خوب زیارت وارثہ کہ یہ چند بند آپ کی خدمت میں بیان کیے میں نے. اچھا ایک جملہ آپ کی خدمت میں بیان کر دوں اور اس کے بعد ہم ایک دوسرے ٹکڑے کی طرف جاتے ہیں, کہ السلام علیکم وارث محمد حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. خاتم الانبیاء کے وارث حسین ابن علی, اور آپ کی خدمت ابھی تھوڑی دیر پہلے عرض کیا, اس سے پہلے میں نے ساتویں امام کی روایت بیان کی تھی, کیا؟ کہ 1,23,000 انبیاء کے ان کے وارث خاتم الانبیاء ہیں, اور 12 امام خاتم الانبیاء کے وارث ہیں. اور جیسا کہ خود خاتم الانبیاء ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اے علی, میں نے اپنے لیے خدا سے جس چیز کو دریافت کیا اور مانگا وہ تمہارے لیے بھی مانگا, لہذا سوائے نبوت کے, سوائے نبوت کے, لہذا وہ تمام فضائل, وہ تمام مناقب, وہ تمام مرتبے اور علم جو میرے لیے ثابت ہے اے علی ابن ابی طالب, تمہارے لیے بھی ثابت ہے. اور جو امیر المومنین کے لیے ثابت ہے واقعی آئمہ کے لیے بھی ثابت ہے. لہٰذا وارث ختمی مرتبہ اس انداز سے, یعنی وہ سارے کے سارے فضائل سوائے نبوت کے, وہ سید الشہداء کے لیے ثابت ہوتے ہیں. اشہد انک کنت نورا فی الاصلاب الشامخہ والارحام المطہرہ لم تنجسک الجاہلیہ بانجاسہا ولم تلبسک من متلہمات ثیابہا. اچھا اس سے پہلے میں نے زیارت میں بہت, ظاہر ہے میری صرف 1.5 مجلس باقی رہ گئی, آدھی آج کی اور کل 1-1.5 مجلس باقی رہ گئی ہے, تو ظاہر ہے پوری زیارت وارثہ تو مکمل نہیں ہو سکتی ہے. تو میں نے لعنت کا جو شعبہ ہے, جو زیارت وارثہ میں جو لعنت بھیجی گئی ہے, وہ انشاءاللہ میں کل آپ کی خدمت میں بیان کروں گا اور اعلان بھی کر دوں, تاکہ جو افراد سننا چاہتے ہیں وہ آ کر استفادہ کریں کہ لعنت جو وہ کس طرح, جو ہمارے دین کا حصہ ہے, کہ اگر کوئی شخص لعنت کو نہیں مانتا تو مذہب تشیع سے خارج ہے. کہ انشاءاللہ اس کی تفصیل کل آپ کی خدمت میں بیان کروں گا. ایک درود پڑھتے محمد والے محمد پر. ہمارے پاس باقی رہ گئے, ظاہر ہے پوری تو ہم زیارت وارثہ مکمل نہیں کر سکے, یہ ایک ٹکڑا
جو روایتوں سے چند جملے آپ کی خدمت میں بیان کر سکوں. اشہد انک کنت نورا فی الاصلاب الشامخہ والارحام المطہرہ. خوب کہ یہاں پر سب سے پہلے گواہی دیتا ہوں میں کہ آپ نور ہیں. اچھا یہ ایک بہت ہی مشکل بحث ہے, مشکل بحث ہے. اچھا ہمارے یہاں ایک جھگڑا چل رہا ہے, میں بہت حساس مرحلے میں قدم رکھ رہا ہوں کیونکہ اب زیارت وارثہ مجھے دھکیل کر وہاں پر پہنچا دی ہے. ایک بحث برائے بحث ایک چل رہی ہے, واٹس ایپ کی بحث ہے, علماء کی بحث نہیں ہے. حتیٰ اگر آپ آگے سیستانی کے دفتر میں استفتہ کریں تو آگے سیستانی کے دفتر والوں کو یہی نہیں پتہ چل رہا کہ سوال کیا ہے. حقیقت کہہ رہا ہوں میں, ان کو یہ نہیں پتہ چل رہا کہ یہاں پر سوال کیا پوچھا جا رہا ہے. سمجھ گئے ہوں گے آپ لوگ. ایک بحث ہے امام کی ولادت اور امام کے ظہور میں. اب جو ظہور کہہ رہا ہے ان کا معنی کیا ہے, وہ ان کی مراد کیا ہے, آیا وہ زیارت وارثہ کے منکر ہے, آیا وہ امیر المومنین کے خانہ کعبہ میں ولادت کے منکر ہے کہ بظاہر مسلم کوئی شیعہ اس کے منکر نہیں ہو سکتے. یہ تو وہ اعزاز ہے کہ شیعہ آج ایک گروہ پیدا ہو رہا ہے, ورنہ خود اہل سنت کے علماء نے بیان کیا کہ ولادت امیر المومنین خانہ کعبہ میں یہ سوائے امیر المومنین کو کہ کسی کو یہ فضیلت حاصل نہیں ہے, کسی کو یہ فضیلت حاصل نہیں ہے. خوب لیکن خوب اب اشہد انک نورا فی الاصلاب الشامخہ والارحام المطہرہ, میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ نور ہیں, اسلام شامخہ یعنی آپ کے آبا و اجداد کے صلبوں میں اور ارحام مطہرہ میں. کہ یہ خود جملہ بیان کر رہا ہے کہ آئمہ اطہار علیہ السلام کے آبا و اجداد پاک و پاکیزہ اور موحد تھے, جیسا کہ ہم شیعوں کا یہ عقیدہ ہے. اشہد انک نورا فی الاصلاب الشامخہ, نور ہے, حقیقت ان کی نور ہے. لیکن خداوند متعال نے, اچھا ایک بات کہ حضرت آدم خاکی ہیں, یعنی خاکی سے مراد جو ظاہری مٹی سے بنائے گئے. اب میں بہت ہی اس سے زیادہ حساس معاملے میں نہیں جانا چاہتا ہوں. حضرت آدم میرے اور آپ کی طرح جسم رکھتے ہیں, سوال کیا آئمہ اطہار میرے اور آپ کی طرح جسم رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے اس دنیا میں؟ اب رکھتے ہیں, نور تو نہیں چل رہا تھا. اچھا یہ نور بھی کیا ہے, اس کی حقیقت بھی مجھے اور آپ کو نہیں معلوم ہے. یہ نور ہے, یہ جو چمک رہا ہے, جو لائٹیں چل رہی ہے, یہ لائٹ نور ہے. کیا آئمہ اور خدا اللہ نور السماوات والارض, کہ خدا زمین و آسمان کا نور ہے؟ انی خلقتک وخلقت علیا وفاطمہ والحسن والحسین من نوری, کہ اے ختمی مطلب میں نے تم کو خلق کیا, علی کو خلق کیا, فاطمہ کو خلق کیا, حسن و حسین کو خلق کیا اپنے نور سے. یہ نور کیا ہے؟ کیا نور چاند اور سورج اور اس کے بہت بڑے کسی ورژن کو نور, وہ کوئی نور ہے؟ نہیں, یہ مجھے اور آپ کو نہیں معلوم ہے. یہ مجھے نہیں, مجھے اور آپ کو نہیں معلوم ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یاد رکھیے گا, یہ جتنا بھی نور ہے یہ سب میٹر ہے, یہ سب مادہ ہے, یہ سب مادہ ہے. خدا مادے سے بری ہے, خدا مادے سے بری ہے. جب خدا مادے سے بری ہیں تو خدا اب اپنے نور سے ان کو خلق کر رہا ہے, تو یہ اس کی حقیقت مجھے اور آپ کو نہیں معلوم ہے. یہ جو بات شعرا کہتے ہیں, کہ شعرا کہتے ہیں, شعر تو مجھے یاد نہیں ہے لیکن مفہوم اس قسم کا, کہ آل محمد انسانوں سے بڑھ کر اور خالق سے دونا پائنتر, یہ وہ ہستیاں ہیں جو ہم انسانوں سے بالا تر ہیں اور خدا سے پائنتر ہے, خدا سے ان کا مقام دونتر ہے, نیچے ہے ان کا مقام, یعنی وہ ہستیاں ہیں اور حقیقت ہے. دیکھیں میں اور آپ کچھ بھی نہیں کہہ سکتے. جب آل محمد نے کہہ دیا, جب آل محمد نے کہہ دیا, جب ختمی مرتبہ نے کہہ دیا, اے علی تم کو کسی نے بھی نہیں پہچانا, یا خدا نے پہچانا یا میں نے پہچانا, تو اس کے بعد بات پہنچ جاتی کہ ہم اس بحث کو بند کرتے ہیں. وہ مقام, خب اب ان کی
इस दुनिया में आमद किस तरह है। खूब ये न किसी के लिए रोशन है, न किसी के लिए वाजे है, न किसी को जब वाजे नहीं है, एक तो मुश्किल हमारी ये होती है, हम उन बहसों को बहस करते हैं जो हमें मालूम नहीं होती है। बहस उन बातों पे कीजिए जिसका इल्म हो इंसान के पास, उन चीज़ों की गुफ्तगू करें जो हम जानते हो, लेकिन वो हस्तियाँ कि जिनके बारे में हम कुछ ना जानते हो कि खुदावंद मुताल इस तरीके से बयान करें कि खलकतु का व खलकतु अली व फातिमा वल हसन वल हुसैन मिन्नूरी सुम्मा अरस्तु विलायतहुम अलल मलाइका व खल्की फमन कबलहा फहुआ मिनल मुकर्रबीन वमन जहादहा फहुआ मिनल काफिरीन। भाई हदीस है, हदीस का तर्जुमा पढ़ लेता हूँ, बाकी मर्जी है जिसको जो समझना हो समझ लें। एक बात सिर्फ अपने बच्चों और जवानों के लिए कह दूँ, काफिर सिर्फ इशारा करूँगा यहाँ पर, बाद में तर्जुमा करूँगा, आप खुद समझ जाइएगा। काफिर एक काफिर फिकही हुआ करता है, तौजुल मसाइल का काफिर, तौजुल मसाइल में एक काफिर की बहस है, नजासात में काफिर की बहस है कि काफिर किसको कहते हैं, जो तौहीद का मुनकिर हो, जो रिसालत का मुनकिर हो, जो कुरान का मुनकिर हो, जो नबूवत का मुनकिर हो, जो मुसलमात दीन मुसलमात इस्लाम का मुनकिर हो, उसको काफिर कहते हैं। और वो क्या है, वो नजिस है। ये कौन सा काफिर है, ये तौजुल मसाइल का काफिर है, ये तौजुल मसाइल का काफिर है। एक काफिर जो कयामत के मैदान में काफिर कहकर पुकारा जाएगा, कयामत के मैदान में तीन डिवीजन नहीं है, कयामत के मैदान में तीन डिवीजन नहीं है कि एक मोमिन एक मुसलमान एक काफिर, इससे ज्यादा मैं वजाहत नहीं करना चाहता। अब हदीस बयान कर देता हूं, बाकी आप खुद समझ जाइएगा। ये जो तकसीम है ये फिकही तकसीम है, ये तौजुल मसाइल की तकसीम है, कयामत के मैदान में या मोमिन है या काफिर है। इमाम क्या फरमाते हैं, इमाम फरमाते हैं कि खुदावंद मुताल ये कहता है, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खलकतु का व खलकतु अलियन व फातिमा व हसन व हुसैन मिन नूरी, कि मैंने ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमको खल्क किया, अली को खल्क किया, फातिमा को खल्क किया, हसन व हुसैन को खल्क किया अलैहिम सलातो व सलाम को मिन नूरी व अरस्तु विलायतहुम अलल मलाइका व अला सायरिल खल्की, कि मैंने इन हस्तियों की विलायत को मलाइका के सामने पेश किया, इनकी विलायत को मैंने तमाम अपनी मखलूकात के सामने पेश किया। फमन कबिलहा काना मिनल मुकर्रबीन, जिसने कबूल कर लिया वो मुकर्रब बंदा हो गया, वो मोमिन हो गया। वमन जहादहा वमन अनकरहा फहुवा मिनल काफिरीन, जिसने इस विलायत का इनकार किया वो काफिरों में से हो गया। फोर है, जिसको कबूल करना है कबूल करे, जिसको कबूल ना करना कबूल ना करे। वो कबूल ना करने वाला कौन बनेगा, कबूल ना करने वाला कौन बनेगा? ऐसा नहीं कि मैंने कह दिया आप उठकर चले जाए, भाई मैं तो कबूल नहीं करता हूं। कबूल करने वाला कौन बनेगा? कबूल करने वाला वो बनेगा कि जो शैतान बन गया। शैतान ने भी कबूल नहीं किया, शैतान ने भी खुदा की बात को कबूल नहीं किया। वो मर्जी है, जिसको कबूल करना हो कबूल करें, जिसको कबूल करना हो कबूल ना करें। कि रिवायत कहती है लव अन्ना अब्दन अबदनी, खुदावंद मुताली कहता है लव अन्ना अब्दन अबदनी अल्फसना, नहीं लव अन्ना अब्दन अबदनी हत्ता यनकतो व यसीरो कशनिल बाली सुम्मा अतानी जाहिदन ले विलायतेहिम लम अदखुलहु फिल जन्ना वला अज़ललतुहु फी तहते अर्शी, कि अगर कोई शख्स मेरी इबादत करता है। कितनी इबादत करता है भाई, मैंने और आपने कितनी इबादत की? जिंदा है ना, जिंदा है, इबादत की फिर भी जिंदा है, इसका मतलब हमने बहुत ज़्यादा इबादत नहीं की। तंदुरुस्त है माशाल्लाह से, हट्टे गट्टे हैं,
इसका मतलब है हमने वो वाली इबादत नहीं की जो खुदा इस हदीस में बयान कर रहा है। लव अन्ना अब्दन अबदनी हत्ता यनकतो और यसीरो का छिन्नल बाली, कि अगर कोई शख्स मेरी इतनी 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 इबादत करे कि मर जाए इबादत करते करते, या सूखी लकड़ी की तरह हो जाए, बताइए इसका माना इबादत करते करते सूखी लकड़ी की तरह हो जाए। सुम्मा अतानी और उसके बाद वो मेरे पास आए, जाहिदन ले विलायत हिंद इनकी विलायत का इनकार करते हुए, लम अदखुलहु फिल जन्ना, लम अदखुलहु फिल जन्ना, एक दुरूद पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद को, बस जहमतों को तमाम करूं और एक आखिरी रिवायत को सुन लीजिए। इसमें नूर भी आ गया, अब जो रिवायत आपकी सदमे में बयान कर रहा हूं, और हम और आप खुदा का शुक्र अदा करें खुदावंद मुताल ने हमें और आपको किस नेमत से नवाजा है। भाई अभी तक तो बात क्या हो रही थी, अभी तक तो बात यह हो रही थी कि आइमा वारिस अंबिया है, बहस ये हो रही है कि आया, यानी बहस से मुराद साबित हो रहा था कि आइमा का मर्तबा इमामत से बालातर है। खुब रिवायत को मुलाहजा फरमाइए, मजमूल बहरन में जनाब तुरही ने लफ्ज शिया में इस रिवायत को बयान किया है कि जब खुदावंद मुताल ने हज़रत इब्राहिम को खल्क किया, तवज्जो कीजिएगा, जब खुदावंद मुताल ने हज़रत इब्राहिम को खल्क किया तो हज़रत इब्राहिम ने एक नूर को मुनव्वर देखा, कहा मा हाज़ा नूर, हज़रत इब्राहिम ने सवाल किया मा हाज़ा नूर, खुदाया क्या नूर है, कहा हाज़ा नूर मुहम्मद सफ़ती मिन इबादी, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वा आलि मुहम्मद, अशहदु अन्नका कुंता नूरन फिल असलाब शामिखा। हज़रत नूर, हज़रत इब्राहिम ने सवाल किया मा हाज़ा नूर, कहा हाज़ा नूर खदी मर्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ती मिन इबादी, फर्रा इब्राहिम इला जंब ही नूरन आखर, हज़रत इब्राहिम, हज़रत इब्राहिम ने खदी मर्तबा के पहलू में, खदी मर्तबा के नूर के पहलू में एक और नूर को देखा, कहा मा हाज़ा नूर, कहाज़ा नूर वली अली नासिरुद्दीनी, ये मेरा वली अली का नूर है जो मेरे दीन की नुसरत करने वाला है। अब बात आ गई नासिर की तो इजाजत दे दीजिए, दो मिनट और ले लूंगा आपके। इब्ने असाकिर अहले सुन्नत का बहुत बड़ा आलिम है, लोग कहते हैं या अली, कल तक तो गैर कहते थे आज अपने कहने लगे, या अली मत बोलो, या अली मत बोलो। इब्ने असाकिर अपनी तारीख असाकिर में वो इस रिवायत को बयान करता है, क्या है रिवायत के खुदावंद मुताल ने, अब मुझे बैन ही इबारत नहीं लेकिन जो लफ्ज मेरे लिए काबिल मोरद मिसाल है वो बयान करूंगा। इब्ने असाकिर ने ये लिखा है कि अर्श इलाही पर ये तहरीर मौजूद है, मफहूम आपकी खिदमत में बयान कर रहा हूँ, दो मफहूम और तीसरी सराहत के साथ कि उस तहरीर में क्या लिखा हुआ है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुन रसूलुल्लाह अलीयुन नासिरुन रसूलिल्लाह। कहाँ गया तौहीन रिसालत, भाई शिया किताब का हवाला नहीं दिया है, इब्ने असाकिर का हवाला दिया है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुन रसूलुल्लाह अली नासिरुन रसूलिल्लाह, यानी अली वो जो रसूल की नुसरत करने वाला, यानी जहां रसूल, ये जो नादे अली है, ये जो नादे अली है, ये क्या है नादे अली, ये खत्मी मर्तबत है जो अली इब्न अबी तालिब को पुकार रहे हैं। और इसे कोई ये ना समझे कि नाउज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक हमने मकाम नबूवत को घटा दिया, नहीं, खुदावंद मुताल की मर्जी है, खुदावंद मुताल की मर्जी है, मकाम रिसालत, मकाम रिसालत है, खत्मी मर्तबत का मकाम बुलंद है, लेकिन खुदावंद मुताल ने, खुदावंद मुताल ने अपने हबीब की नुसरत अली इब्न अबी तालिब के दस्ते मुबारक में रखी है। हो अब हजरत
حضرت ابراہیم نے دوسرا نور دیکھا، محض نور، کہا یہ میرے ولی علی کا نور ہے جو میرے دین کا ناصر ہے. فرا الی جنبہ انوار ثلاثہ، اس کے بعد تین نور کو ان کے پہلو میں دیکھا. کما حاضر انوار، خدا یہ کون سے انوار ہیں؟ تو بتایا کہ یہ میری اماں، میری کنیز فاطمہ، کہ فتمت محبوہ من نار ہے، کہ یہ فاطمہ کہ جس کے چاہنے والے جہنم کی آگ سے محفوظ ہوں گے. وہ نور الحسن والحسین علیہ الصلوۃ والسلام. یہ کون دیکھ رہا ہے؟ حضرت ابراہیم کی ابھی خلقت ہوئی ہے، حضرت ابراہیم نے آنکھیں کھولی ہے. یہ انوار کی بات ہے، دنیا کی بات نہیں ہے، یہ عالم انوار کی بات ہے، عالم ارواح کی بات ہے. جب خداوند متعال نے حضرت ابراہیم کے نور کو خلق کیا تو ختمی مرتبت کا نور دیکھا، سوال کیا. امیر المومن کا نور دیکھا، سوال کیا. تین ہستیوں کا نور دیکھا، سوال کیا. اس کے بعد کا ثم را تسعۃ انوار، اس کے بعد نو مزید انوار کو دیکھا. احدقہم بہم، کہ جو ان پانچوں انوار کو گھیرے ہوئے تھے. کہا خدایا یہ کون سے انوار ہیں؟ تو کہا کہ یہ علی و فاطمہ کے فرزند ہیں جو میری حجت ہیں، یہ ان کے انوار ہیں. کہا خدایا ان کی معرفت کروا دیں. خداوند متعال نے ایک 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 کے نام لیے. حضرت ابراہیم کا، ابھی حضرت ابراہیم کی بات آ رہی تھی، کن کے ساتھ مقایسہ ہو رہا تھا؟ حضرت ابراہیم کا مقام امامت کے ساتھ مقایسہ ہو رہا تھا. اب اس کے بعد جب حضرت ابراہیم نے کہا ثم را انوارا، خدا حضرت ابراہیم نے بہت سارے اور انوار کو دیکھا. کہا یا اللہ یا الہی رائے تو انوارا کہ لا یحصی عددا الا انت، کہ خدایا میں ان 14 ہستیوں کے گرد میں اتنے سارے دوسرے انوار کو دیکھ رہا ہوں کہ جس کو تیرے علاوہ کوئی بھی شمار نہیں کر سکتا ہے. کہا یہ کون ہے؟ کہا کہ یہ یعنی ابھی تو اہل بیت کے انوار کی بات ہو رہی ہے، اب تو ہم بھی انشاءاللہ العزیز، ہاں یاد رکھیے گا یہاں پر بحث شیعہ ہے، خدا ہم سب کو امیر المومنین کے شیعوں میں سے قرار فرمائے. مقام شیعہ بلندر ہے، بالا تر ہے، کہ بعض روایتوں میں حتیٰ راوی تڑپ جاتا ہے، صحابی تڑپ جاتا ہے. لیکن بظاہر ایسا لگتا ہے کہ یہاں پر جو اتنے سارے انوار ہیں اس میں ہمارا بھی چھوٹا موٹا کوئی نہ کوئی نور ہوگا انشاءاللہ العزیز. اب حضرت ابراہیم نے سوال کیا، خدا یہ ان چاردہ انوار، ان 14 انوار کے گرد میں بہت سارے اور انوار کو دیکھ رہا ہوں جس کو شمار کرنے والے سوائے تیرے کوئی بھی شمار نہیں کر سکتا ہے. کہا یہ کون ہے؟ کہا ہاؤلائی شیعت و علی و فاطمہ علیہ الصلوۃ والسلام. کہا خدایا ان کی علامت کیا ہے؟ اب یہاں پہ تھوڑا سا ہماری لیے تھوڑی سی مشکل آ گئی. کہا ان کی علامت کیا ہے؟ کہا ان کی علامت چار چیزیں ہیں. 51 رکعت نماز پڑھنے والے ہوں گے، 51 رکعت. میرے بچے اور جوان، نافلہ نماز کو ترک نہ کریں. دیکھیں ہماری واجب نماز اس قابل نہیں ہے کہ ہم خدا کی بارگاہ میں لے جا سکیں. نافلہ نماز جس میں نماز شب کی 11 رکعت، ظہر عصر کی 8-8 کر کے 16 رکعت، مغرب کی 4 رکعت، فجر عشاء کی 2 رکعت بیٹھ کر اور فجر کی 2 رکعت، اور واجب نماز کو اگر ملائیں تو یہ 51 رکعت بنتی ہے. خدا پہچانوا رہا ہے کہ علی کے شیعوں کی علامت یہ ہے کہ وہ 51 رکعت نماز پڑھنے والا ہوگا، دائیں ہاتھ میں انگوٹھی پہننے والا ہوگا، بسم اللہ الرحمن الرحیم کو بلند آواز سے پڑھنے والا ہوگا. یہ شیعہ کی علامت. یہاں تک تو حضرت ابراہیم سوال کر رہے ہیں. اب حضرت ابراہیم توجہ کیجیے گا، حضرت ابراہیم نے، بھائی حضرت ابراہیم کو یہ تو سارے بتا دی یہ جو 14 ہستیاں ہیں، حضرت ابراہیم کو یہ 14 ہستیاں تو بتا دی، تو یہ تو 14 ہستیاں فکس ہو گئی. اب حضرت ابراہیم کی جگہ کہاں خالی ہو سکتی ہے؟ حضرت ابراہیم کی جگہ کہاں خالی ہو سکتی ہے؟ لہٰذا حضرت ابراہیم نے کہا اللہم اجعلنی من شیعت علی ابن ابی طالب، خدایا مجھے علی کے شیعوں میں سے قرار دے دے. اللہ
خدا مجھے علی کے شیعوں میں سے قرار دے. تو مقام نبوت کو دیکھا آپ نے کہ ان کی تمنا ہے, ان کی دعا ہے کہ ہم بھی علی کے شیعوں میں سے بن جائیں. اور یہ حضرت ابراہیم کی دعا کہ خود قرآن کی آیت ہے, وَإِنَّ مِن, یہ جو قرآن کی آیت ہے وَإِنَّ مِن شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيم, یہ قرآن کی آیت ہے. لیکن آپ کی خدمت میں پہلے بھی دو دفعہ میں بیان کر چکا ہوں, قرآن کے دو پہلو ہوا کرتے ہیں, ایک تنزیل کا پہلو, ایک تعبیر کا پہلو. یہ جو ہے وَإِنَّ مِن شِيعَتِهِ, کہ علی کے شیعوں میں سے ابراہیم خلیل بھی ہے, یہ اس آیت کی تعبیر ہے, اس آیت کی تعبیر ہے. آپ مقام آئمہ اطہار علیہ السلام, اور میں نے پہلے شاید آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ وہ مقام آئمہ اطہار علیہ السلام, کہ آئمہ اطہار علیہ السلام اگر عبادت نہ کرتے تو لوگوں کو نہیں پتا چلتا کہ آیا یہ خالق ہے یا مخلوق ہے, آیا عابد ہے یا معبود ہے. اور روایتوں میں آیا کہ اہل بیت اطہار علیہ السلام بلاؤں میں خدا نے گرفتار کیا ان کو تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ یہ خدا کے بندے ہیں, یہ خدا کی مخلوق ہیں, یہ خدا کی مخلوق ہیں. وہ آل محمد کے جو فضائل اور مقامات اور منزلت کے اعتبار سے وہ اعلیٰ ترین منزلت پر, لیکن حکم خدا کے سامنے اس طرح سر تسلیم خم ہے کہ اپنی اولاد کو قربان کرتے ہیں, اپنی جان کو قربان کرتے ہیں, اپنا سب کچھ قربان کرتے ہیں. اور کس انداز سے, کس طرح کربلا میں سید الشہداء نے قربانی دی. میرا اور آپ کا زمانے کا امام, ہم نے کیا گریا کیا, ایام عزا ختم ہونے کے در پہ ہے, نہ ہم وہ گریا کر سکے, نہ ہم وہ ماتم کر سکے, نہ ہم بی بی کو وہ پرسا دے سکے. بی بی معاف کر دیئے گا, جو حق کے گریا تھا وہ ادا نہ ہو سکا. زیارت ناحیہ میں میرا اور آپ کا زمانے کا امام کیا کہتا ہے, لَأَنْدُبَنَّ صَبَاحًا وَمَسَاءً وَلَأَكِيَنَّ بَدَلَ الدُّمُ دَمَاءً, اے میرے آقا, اے میرے مولا, میں آپ پر اب صبح و شام بین کر رہا ہوں, آنسو کے بدلے خون بہا رہا ہوں. میرا زمانے کا امام کہتا ہے تقدیر نے اجازت نہیں دی, تقدیر نے اجازت نہیں دی کہ اپنی جان کو آپ پر قربان کرتا, اپنے اہل و عیال کو آپ کے اہل و عیال پر قربان کرتا, اپنے اہل و عیال کو آپ کی زینب و کلثوم پر قربان کرتا, اب غیبت پہ بیٹھ کر صبح و شام بیان کرتا ہوں اور آنسوؤں کے بدلے خون بہاتا ہوں. بس عزاداروں, اس وقت واقعہ کو سن لیجیے. ایک عالم کی ملاقات ہوئی, زمانے کے امام سے ایک مرتبہ سوال کیا, یہ اپنا رسول اللہ, یہ کون سی مصیبت ہے جس مصیبت پہ آپ صبح و شام بیان کر رہے ہیں؟ عاشور کے دن نہیں فقط, شام غریبہ نہیں فقط, فقط محرم و سفر نہیں, بلکہ پورا سال بیان کر رہے ہیں, آنسو کے بدلے خون بہا رہے ہیں. ایک مرتبہ عالم نے تڑپ کر خود ہی سوال کیا, مولا یقینی طور پر وہ اکبر کی مصیبت ہوگی جس پر آپ آنسو کے بدلے خون بہا رہے ہیں. میرا زمانے کا امام کہتا ہے اکبر کی مصیبت کیا ہے جانتے ہیں؟ اکبر کی مصیبت یہ ہے کہ جب لٹا ہوا کاروان ابن زیاد کے دربار میں پہنچا نا, ہائے, ابن زیاد تخت پر بیٹھا ہوا تھا, سامنے سر, سامنے تشت پہ سر حسین رکھا ہوا تھا. ابن زیاد کی نگاہ جب سر حسین پر پڑی تو عجیب جملہ کہا, عجیب جملہ کہا, اے حسین تو اتنا بھولا تو نہ تھا, بس یہ سننا تھا, علی کی شیر دل بیٹی زینب کبرا جلال میں آتی ہے اور کہتی ہے, اے ابن زیاد میرا بھائی بھولا نہ تھا, ہائے, اکبر کی موت نے حسین کو بھولا کر دیا. یہ اکبر کی موت ہے, ہائے, سوال کرنے والا سوال کرتا ہے, مولا کیا اکبر کی موت پر آپ گریا کر رہے ہیں؟ میرا زمانے کا امام کہتا ہے نہیں نہیں, اگر اکبر بھی زندہ ہوتے تو جس مصیبت پہ میں گریا کر رہا, اکبر بھی میری طرح آنسو کے بدلے خون بہاتے ہیں. ایک مرتبہ تڑپ کر سوال کیا, کہا مولا کیا وہ عباس کی مصیبت تھی, عباس کی مصیبت ہے جس پر آپ صبح شام بیان کر رہے ہیں, آنسو کے بدلے خون بہا رہے, وہ عباس کی مصیبت, ارے جب آخری فریاد, آخری وداع کا
सलाम किया तो एक मरतबा जब फरियाद इस्तेगासा या पास बुलंद हुआ, मेरा मौला क्या कहता है, अभी तक अकबर चले गए, कासिम चले गए, हाय मेरे मौला की कमर सालिम है, लेकिन जब अब्बास का आखिरी विदाई सलाम आया, मेरा मौला कहता है अलान इनकसरा जारी, अब्बास तुम क्या गए, मेरी कमर टूट गई, हाय सवाल करने वाला सवाल कर रहा है, मौला क्या हुआ, अब्बास की मुसीबत, मेरा जमाने का इमाम कहता है नहीं, अगर अब्बास भी जिंदा होते इस मुसीबत पे आंसू के बदले खून बहाते, तड़प कर सवाल किया मौला भी वो फरजंदे ज़हरा हुसैन की मुसीबत होगी जिस पर अब आंसू बहा रहे, मेरा जमाने का इमाम कहता है नहीं, अगर हुसैन भी जिंदा होते इस मुसीबत पे आंसू के बदले खून बहाते मौला फिर वो कौन सी मुसीबत, मेरा और आपका जमाने का इमाम कहता है मेरी जद्दा ज़ैनबे कुबरा बेबखना हो चादर नरगे आदम वा मोहम्मद वा وسيعلم الذين ظلموا اي من قلب ينقلبون بارے لائن آنسو کو باعث شفاعت قرار فرما خدا و نبی عباس حضرت محمد و آل محمد کا جنہوں نے التماس دعا کے لیے کہا منتظمین تمام مومن مومنات جنہوں نے التماس دعا کے لیے کہا خدا و حاضر مجلس مومن مومنات اور کل مومن مومنات کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما جو مومن مومنات پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما جو مومن مومنات بیمار خدا و نبی حق محمد و آل محمد انہیں صحت عاجل اور کامل عطا فرما حاضر مجلس مومن مومنات منتظمین کے مرحومین اور کل مرحوم مومن مومنات کی مغفرت فرما جوار معصوم میں جگہ عطا فرما خدا و نبی اپنی آخری حجت امام عصر و زمان کے ظہور میں تعجیل فرما ہمیں ان کے اعوان و انصار میں قرار فرما ماتم حسین